تم پہ لاکھوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اہل بیت ٹی وی دیکھنے سننے سمجھنے والوں کی خدمت میں سلام اور تحفہ عالی مدد ہمارا یہ پروگرام صدائے کربلا ہم لے کر حاضر ہیں اور یقیناً آپ جانتے ہیں کہ ہم مسلسل کوشش کرتے رہتے ہیں کہ آپ تک ہم نئے ذاکرین نئے خطبہ نئے علماء نئے شعرا اور نئے پڑھنے والے پہنچائیں اور یقیناً آپ کے گھروں میں یہ فرش عزا اور عزاداری اور اہل بیت کی محبت ہم پہنچا رہے ہیں مسلسل ہماری خوش قسمتی ہے اہل بیت ٹی وی لندن اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ پہلے بھی شریک ہوتے رہے ہیں پروگرامز میں آپ کی جانی مانی پہچانی شخصیت خطیب اہل بیت سفیر امن جناب قبلہ سید اسد بخاری صاحب جن کا تعلق لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. قبلہ ہم شکر گزار ہیں, ممنون و متشکر ہیں آپ کے اہل بیت ٹی وی کی جانب سے. آپ نے زحمتیں اٹھائیں, آپ نے وقت دیا, آپ تشریف لائے ہمارے ساتھ پروگرام کے لیے. جی ہمارا جو موضوع ہے ناظرین, ہمارا موضوع یقیناً صدائے کربلا ہے اور اس میں آج سے جو ہم نے شروع کیا ہے جس پہ گفتگو کرتے رہیں گے ہم جب تک قبلہ تشریف لاتے رہیں گے, ہمارا ذیلی موضوع جو ہے وہ ہے کربلا اور امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام. تو ہم آغاز گفتگو کر رہے ہیں کربلا کا امام زمانہ سے جو تعلق ہے, اور ہم نے دیکھا کہ کربلا میں مقام امام زمانہ بھی موجود ہے دریائے فرات کے کنارے پر, وہاں سب جاتے بھی ہیں عبادت بھی کرتے ہیں. تو امام زمانہ اس وقت جو ہے کربلا میں موجود ہوتے ہیں علماء سے ہم نے سنا ہے, تو ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں کہ جب ہم جائیں اور مقام امام زمانہ پہ جائیں اور وہاں عبادت کرتے ہیں تو ہم کون کون سی عبادت بجا لائیں؟ جی بسم اللہ. سید صاحب, سب سے پہلے تو میں مشکور اہل بیت ٹی وی کا جی. کہ جنہوں نے مجھے دوبارہ بلایا اپنے پروگرام میں جی. اور ان کے بعد آپ کا, آپ سے بھی ابھی تعارف کا سلسلہ ہوا ہے تو انشاءاللہ ہم اس پہ بات کریں گے جی. پروردگار ہمیں توفیق عطا فرمائیں جی. گے, ہم اس پہ تفصیلی بات کریں گے. آپ کا جو ٹاپک صدائے کربلا ہے وہ بہت بڑا ٹاپک ہے اور اس وقت کی ضرورت ہے. اگر اس میں فرض کرو یہ نہ بھی شامل کیا جاتا کہ کربلا اور امام زمانہ, تو اس میں صدائے کربلا میں بھی یہ چیز حقیقت چھپی ہے جی. یہ حقیقت اس میں چھپی ہے. بھائی کربلا کی صدا کیا ہے؟ پروردگار ہم سب کو صحیح معنی حسینی بننے کی توفیق عطا فرمائے. آپ نے مجھ سے سوال کیا مقام امام زمانہ, اس والے سے میں عرض کرنا چاہوں گا, کتاب ہے ملاقات امام علیہ السلام, اس میں ایک خوبصورت واقعہ لکھا ہے. صرف مقام امام زمان علیہ السلام سے نہیں, مولا حسین علیہ السلاۃ والسلام کی زری مبارک سے بھی. کیا کہ ایک شخص ہے جس نے توسل کیا کہ میں نے سنا ہے کہ سرکار ضرور تشریف لے کے آتے ہیں اپنی جد کی مزار پہ, ضرور آتے ہیں اور گریہ فرماتے ہیں. جب اس نے توسل کیا تو وہ کہتا ہے میں نے کیا دیکھا کہ میری آنکھوں سے پردے ہٹے, میں کیا دیکھتا ہوں, مولا حسین کے سرانے والی طرف ایک شخصیت کھڑی گریہ فرما رہے ہیں, خون کے آنسو تو سرکار کے ویسے ہی 1150 سال سے جاری و ساری ہیں مگر گریہ فرما رہے ہیں. تو میں گیا سرکار کو, میں نے سلام پیش کیا اور سرکار سے میں نے عرض کیا, سرکار آپ کی یہ کیفیت؟ تو فرمانے لگے ہم یہاں اکثر تشریف لاتے ہیں, اپنے دادا کے مزار پہ اکثر تشریف لاتے ہیں. اور ایک جملہ اس میں صاحب کتاب نے لکھا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. سرکار فرماتے ہیں کہ یہاں اتنی دنیا آتی ہے میرے دادا کو سلام کرنے, زیارت کرنے, ثواب حاصل کرنے, اتنی دنیا آتی ہے مگر بہت کم ایسے ہیں ان میں جن کو خون حسین کے وارث کا خیال ہو, یعنی میرا خیال بالکل کسی کو نہیں ہوتا. سارے آتے ہیں, سلام بھی کرتے ہیں, منتیں بھی مانتے ہیں, زیارات کے سارے امور سر انجام لاتے ہیں مگر میری ذات کا کسی کو خیال احساس نہیں ہوتا. تو جو ضرورت اس بات کی کہ لازمی جایا جائے کربلا مگر وارث خون حسین یعنی منتقم آل محمد سرکار حجت خدا اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف پاک ذات کو ضرور ملنے کی پرسا پیش کرنے کی کوشش کی جائے. مل نہیں سکتے, کم از کم الفاظ کی ادائیگی سے پرسا تو پیش کر سکتے ہیں. ویسے بھی سید صاحب وارث ہیں مظلوموں کے,
سرکار قائم آل محمد اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف، عزاداری کے وارث، ماتم کے وارث، جلوس کے وارث، جملہ کاظمین کے وارث، سامرا کے وارث، نجف کے وارث، یعنی یہ سارے جہاں جہاں یہ ذوات مقدسہ سے منسوب مقامات ہیں، سرکار ان سب کے وارث ہیں۔ تو جب وارث ہو تو شاہ صاحب، یہ ویسے بھی روٹین کا ایک تقاضا ہے، بندہ کسی سے ملنے جائے، جن مظلوموں کا پرسہ دینے جائے یا کسی کا افسوس کرنے جائے تو لازمی ان کے وارث کو ملتا ہے، یہ عام معاشرے کی روٹین میں شامل ہے۔ مثلا ایک کہیں کسی محلے میں کوئی ایسا واقعہ رونما ہو جاتا ہے، وہاں دو چار دس کردار جاتے ہیں افسوس کرنے، ایک وہ ہے کہ جو اس محلے میں رہتا ہے، ایک وہ ہے جو اس شہر میں رہتا ہے، ایک وہ ہے جو کبھی کبھی کا سلام دعا کرنے والا ہے، ایک وہ ہے جس کا اٹھنا بیٹھنا تھوڑا زیادہ تھا، ایک وہ ہے جس کا ان کے بغیر گزارا نہیں تھا۔ ان چار پانچ چھ کرداروں کا تعلق اس مقتول کے وارث کے ساتھ مختلف ہوگا۔ مثلا محلے والا جائے گا، فاتحہ پڑھے گا، وہاں دعا کرے گا، واپس آ جائے گا۔ شہر والا جائے گا، فاتحہ پڑھے گا، دعا کرے گا، واپس آ جائے گا۔ اسی طرح تعلق کے حساب سے سارے سلسلے چلتے رہیں گے۔ مگر جس کا تعلق مقتول سے کے ساتھ بہت زیادہ تھا، وہ اس وارث سے صرف رو کے اور فاتحہ پڑھ کے نہیں آئے گا، یقیناً دو تین باتیں ان سے کرے گا۔ یار، آپ کے گھر کا نقصان بڑا ہوا ہے، بڑی تکلیف ہوئی ہے کہ جو آپ کے گھر کا یہ قتل ہوا ہے، یار میں آیا ہوں۔ تو وہ کہے گا جناب فاتحہ، وہ کہے گا ٹھیک ہے فاتحہ بھی پڑھتے ہیں، کھانا کہو، کہے گا ٹھیک ہے کھانا بھی کھاتے ہیں، لیکن ایک بات جو بہت ضروری ہے کہ یار مجھے بتاؤ میرے لائق کیا حکم ہے، میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں، ایک کام ہونا تھا وہ ہو گیا، اب میرے لائق کیا ڈیوٹی ہے، میرے لائق کیا حکم ہے، میں حاضر ہوں۔ بے عین ہی مومنین کو چاہیے، مومنات کو چاہیے، عزاداران کو چاہیے کہ جب بھی کربلا جائیں، جس مقام پہ بھی جائیں، وہ کسی بھی شہید کی مزار پہ جائیں، تو لازمی جا کے مظلوموں کے وارث کو افسوس بھی کریں اور ساتھ ان کو اپنی وفا کا یقین بھی دلائیں اور ان سے عرضی ضرور کریں، سرکار ہمارے لائق کوئی حکم ہو ہم حاضر ہیں۔ میں مومنین کو پوری دنیا کے ممبروں پہ یہی کہتا پھر رہا ہوں، مجلس حسین میں بھی بیٹھے ہو تو آپ کا رویہ بے عینہ یہی ہونا چاہیے۔ مجلس حسین میں یقیناً اس صف اعضاء کا وارث تو سرکار قائم آل محمد کی ذات ہے، اس سارے ذکر کا وارث سرکار ہیں، تو کم از کم مجلس میں جا کے بھی صرف رو کے صرف ان کو پرسہ دینا ناکافی ہے، بلکہ ساتھ مظلوموں کے وارث کو اپنی وفا کا یقین دلانا لازم ہے، اور یہی کربلا ہے، اور یہی صدائے کربلا ہے، صرف مقام امام زمان ہے۔ جزاک اللہ، بہترین، زبردست۔ اور میں چاہوں گا کہ ایک صدا جو بلند ہوئی ہے 61 ہجری میں کربلا کے دشت سے، حل من ناصرن ینصرونا، اور ایک صدا جو اب بلند ہوگی کعبے کی دیوار سے ٹیک لگا کے امام زمانہ جو بلند کریں گے صدا، ان صداؤں کا جو دورانیہ ہے، اس دورانیے میں اس صدا پر کتنے لوگوں نے لبیک کہا، اور آج کیا رزلٹ ہم دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کا ٹاپک امام زمانہ ہے، جی، اس لیے میں چاہتا یہ ہوں کہ کربلا کو انتقام کربلا سے ملا دیا جائے۔ جی بسم اللہ، ٹھیک فرمایا سید صاحب آپ نے، یہ لفظ امام زمانہ جو آپ فرما رہے ہیں نا، امام آف اور ٹائم، یعنی زمانے کا امام، یعنی زمانے کا سردار۔ اچھا، آپ نے فرمایا حل من ناصر ینصر کی صدا، سید صاحب حل من ناصر ینصر نا کی صدا آج بھی رکی نہیں، آج بھی جاری و ساری ہے۔ میں کربلا کے حوالے سے ایک چھوٹی سی گزارش کرنا چاہوں گا کہ کربلا کو عرفا نے دو کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کیا ہے، پہلی قسم ظاہری کربلا، دوسری قسم باطنی و مانوی کربلا۔ ظاہری کربلا کہ جو اس وقت ہوئی تھی، مثلا مدینے سے مولا حسین کا اس مقدس و مطہر قافلے کو لے کے چلنا، سات مخدرات عصمت صلوات اللہ سلام اللہ علیہ اجمعین کا ساتھ چلنا، شہزادیوں کا ساتھ چلنا، اسی طرح قافلے کا چلتے چلتے کربلا پہنچنا، اور کربلا سے کربلا کے بعد شہادت کے واقعات کے بعد مخدرات عصمت پاک شہزادیوں کا وہاں سے چلنا، کوفے آنا، اور یہ جو تمام سفر ہے مدینے تک، یہ شاہ صاحب ظاہری کربلا۔ مانوی اور باطنی کربلا اس کے بعد سے شروع ہے۔ مثلا ظاہری کربلا چند ایام کے لیے، مانوی اور باطنی کربلا آج تک موجود۔ ظاہری کربلا ایک سرزمین پر، مخصوص سرزمین پر کربلا میں، مگر حقیقی مانوی اور باطنی کربلا ہے، مانوی اور باطنی روحانی کربلا، وہ آج تک جاری ہو ساری ہے، پوری کائنات میں جاری ہے۔ بلکہ عرفا فرماتے ہیں کل یوم عاشورہ کل ارض کربلا، یعنی کہیں بھی آپ دیکھیں۔ اس حوالے سے ایک بات چھوٹی سی عرض کرنا چاہوں گا، کربلا کی مٹی ہم بڑے شوق سے لے کے آتے ہیں، جب بھی زیارات پہ جائیں مومنین کی کوشش ہوتی ہے کہ کربلا کی مٹی اپنے ساتھ لے کے آئیں، لیکن نسبت کا اتنا مقام ہے کہ لاہور میں میں نے خود دیکھی ہے کہ اسی مٹی سے منسوب، لاہور کی مٹی سے بھی خاک شفا بنائی جاتی ہے۔ تو اب یہ کہا جائے کہ نہیں بھائی، وہ مٹی جو کربلا کی ہے
بھائی منسوب ہو گئی اگر اس چیز سے تو وہ بھی مٹی وہی مقام اور درجہ رکھتی ہے. تو کربلا آج تک جاری و ساری ہے اور اس وقت تک جاری رہے گی جب تک ان مظلوموں کا وارث نہیں آتا, جب تک سرکار کا ظہور نہیں ہوتا. ہم ایک حکم ہے, علماء نے فرمایا ہم ایک حکم ہے دعا پڑھنے کا یا عرضی کرنے کا, کیا یا لیتنی کنت معکم فافوزا فوزا عظیما, کاش میں کربلا میں ہوتا تو میں اپنے آپ کو بھی اسی طرح قربان کرتا جس طرح عاشقین نے کیا اور میں فوز عظیم کو پاتا. اب جو میں نے پہلے گزارش کی, ایک ظاہری کربلا, ایک معنوی اور روحانی کربلا. سید صاحب اگر ہم اس چیز کو دیکھیں, ظاہری کربلا میں ہم سے حسرت کروائی جا رہی ہے کاش میں ہوتا, اب میں وہاں نہیں ہوں, اگر میں ہوتا تو ملتا, لیکن ہم سے حسرت کیوں کروائی جا رہی ہے؟ میں اکثر پڑھتا ہوں دیکھتا ہوں کہ اس کا سلام آپ پہ, سلام آپ پہ سید صاحب, سلام آپ پہ. اس میں ایک چھوٹی سی چیز ساتھ لکھی ہوتی ہے کہ جو یہ پڑھے گا اس کو اتنا ثواب ہوگا. میں مومنین کی خدمت میں پہلے بھی اس فورم سے توسط سے عرض کر گیا ہوں, خلوص کے ساتھ کوئی بھی عمل سر انجام دو, خلوص کے ساتھ, ثواب کی لالچ میں نہیں, مجھے اس سے کیا ملے گا کیا نہیں ملے گا. دیکھیں خلوص بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے نا, ہر کام میں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ فائدہ کیا ہوگا. جی بسم اللہ, نہیں دنیاوی کاموں میں انسان دیکھتا ہے, لیکن ہاں یہ جہاں سے روحانیت کے رشتے شروع ہوتے ہیں وہاں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں کچھ ہم یہاں کے بجائے وہاں کے لیے بھی جی بسم اللہ اٹھا کے رکھ دیں. یعنی کہ ہم نے ساری زندگی ثواب کے چکر میں رہنا ہے کہ یہ ہم کریں گے ثواب, یہ کریں گے ثواب, نہیں. اس لیے میں یہ حسینی ممبر پہ میری یہ بھی ایک اکثر یہ بات چلتی ہے, مودت کرو اس گھر کے ساتھ, مودت کرو. ہاں سید صاحب مودت ہاتھ پھیلانے کا نام نہیں, مودت ہاتھ اوپر رکھنے کا نام ہے. مثلا ہم جناب سلمان کی زندگانی, جناب مسم تمار کی زندگانی, جناب بوزر کی زندگانی, جناب قمبر کی زندگانی یا ایون 72 کی زندگانی دیکھتے ہیں. سید صاحب میں نے بڑی کوشش کی کہ مجھے کہیں ایسا جملہ مل جائے سلمان سے لے کر جناب حذیفہ یمانی تک, ہمارے یاسر تک, یا 72 میں سے کسی کردار نے اپنے وقت کی حجت خدا سے ان کی محبت کا صلہ مانگا, کہو کہ نہیں ہم نے آپ سے پیار کیا ہے ہمیں صلہ دو, ہمارے لیے کوئی جنت کی ٹکٹ دے دو, ہمارے لیے کچھ, ہمارے ورثہ کے لیے, ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے ان کے دعا کر دو. نتھنگ صحیح ہے. کربلا میں امام حسین نے صلہ دے تو دیا تھا, کہا تھا جنت تمہاری ہو گئی, بیعت بھی اٹھاتا ہوں, جاؤ چلے جاؤ اور میرے جان کے دشمن ہے, لیکن وہ پھر بھی سلام آپ پہ. میں آپ کی اس بات کو تھوڑا سا پھر کنٹینیو کروں گا. جو سرکار نے حجت تمام فرمائی اس میں سرکار نے جب بیعت کے حوالے سے اور رضا کے حوالے سے, اچھا یہاں ایک اور بات عرض کرتا جو میں سامعین کو آپ کی توسط سے, صحیح صاحب بیعت کا آج بھی حکم ہے, یہاں بیعت پہ روک رہا ہوں میں, بات بڑی امپورٹنٹ ہے, اس فورم سے پہنچنی چاہیے پوری رعیت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام تک. حکم آج بھی ہے بیعت امام زمانہ کا, بائیں ہاتھ کو اپنا ہاتھ قرار دے کر دائیں ہاتھ کو اپنے امام کا ہاتھ قرار دو, بائیں کے اوپر دائیں رکھ کے اپنی حجت خدا سے روز بیعت کرو, دن کا آغاز بیعت سے کرو, سرکار کی بارگاہ میں عرض کرو سرکار سارا دن تیرے انتظار میں گزرے گا, میں کوئی ایسا کام نہیں کروں گا, دو وجوہات سے سنا ہے تیری ذات خون روتی ہے, ایک کربلا والوں پہ ایک ہمارے اعمال پہ, سرکار کم از کم میں بیعت کر رہا ہوں کہ میں کوئی ایسا کام نہیں کروں گا نصیبی دشمنہ جس سے آپ کو میری وجہ سے خون رونا پڑے. سرکار نے یہ, مولا حسین بادشاہ نے یہ اتمام حجت جب پسند فرمایا, اور جو تیسری اتمام حجت تھی وہ شاہ صاحب ایک بہت بڑی اتمام حجت ہے, اس پہ بھی میں انشاءاللہ آہستہ آہستہ بات کروں گا کہ جنت کی بھی ضمانت دیتا ہوں, یہ کوئی چھوٹی ضمانت نہیں ہے. صحیح صاحب یہاں صاحب پوری زندگی کا نتیجہ ہے جنت, اگر دیکھا جائے تو پوری انسان کی گزری ہوئی زندگی کا نتیجہ ہے اور منزل, بظاہر منزل تو وہی ہے, بظاہر منزل مومنین کی یہ ہونی نہیں چاہیے, ہاں ہونی نہیں بظاہر, اسی لیے میں نے لفظ استعمال کیا بظاہر. بہت خوبصورت شاعر ہے نا جی, کیا بات ہے آپ کی, بہت خوبصورت آپ نے بات فرمائی ہے. صحیح صاحب جنت یہاں جب حسین بادشاہ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا, اچھا کتابوں کے حوالے دیتا جو ہو سکتا ہے مومنین سادات کہیں جی کس کتاب میں ریفرنس ہے, صاحب ریاض القدس پاکستان میں کتاب ریاض القدس کے نام سے موجود ہے, اسرار و شہادہ علامہ دربندی, اور اس کے علاوہ ایک دو کتابیں اور جن کو میں نے ٹچ کیا ہے. جب سرکار نے فرمایا اور چراغ بجھایا میں جنت کی ضمانت دیتا ہوں, سید صاحب لالچ جنت, اچھا دی کیوں سرکار نے ضمانت, کہا کیوں, کس لیے؟ کہ سرکار دلوں کا حال جانتے تھے, پتا تھا لالچیوں کو ہم نے ساتھ نہیں رکھنا, ہم نے ان کو ساتھ رکھنا ہے جو مخلص ہیں, جو مدد کرنے آئے ہیں. یہاں جب چھٹی دی اور چراغ بجھایا گیا, تھوڑی دیر توقف کے بعد جب چراغ جلایا گیا, کافی لوگ, یہ صاحب مواز حسنہ علامہ عبدالعلی ہروی تہرانی پاکستان کی بہت بڑی شخصیت گزرے ہیں, انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا کافی تعداد میں لوگ مولا حسین کو چھوڑ کے چلے گئے, انہوں نے کہا جنت مل گئی اور کیا چاہیے, جو بچ گئے ان سے جب پوچھا گیا تم کیوں نہیں گئے,
انہوں نے سرکار کے سامنے کھڑے ہو کے بڑے خوبصورت اظہار فرمائے، ایک عاشق کھڑے ہو کے بارگاہ میں عرض کرتے آقا انسان کی آخری منزل کیا ہے؟ مولا فرماتے ہیں موت۔ عرض کرتے اگر آقا مرنا ہی ہے تو زمانے کے محمد کی جوتی پہ قربان کیوں نہ ہو۔ ایک اور نے فرمایا کہ لوگ چھوڑ کے چلے گئے، لیکن بہت سارے علماء سے ہم نے سنا کہ اس وقت وہاں سے کوئی نہیں گیا، اس کی دلیل میں بات کرنے لگا ہوں جی۔ اکثر کتابوں میں لکھی ہے بات، میں دونوں حوالوں سے بات کر رہا ہوں، میں نے جو حوالے دیے میں ان کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، کیونکہ میں نے اس لیے یہ سوال کر لیا کہ اکثر جب ہم نے ذاکرین سے سنا یہی سنا کہ کوئی نہیں گیا بلکہ اپنی گردنوں پہ تلواریں رکھ لی تھیں۔ وہ اگلا مرحلہ ہے، میں عرض کرتا ہوں آپ صحیح فرما رہے ہیں، جو بچ گئے انہوں نے اپنی گردنوں پہ تلواریں رکھی اور انہوں نے اس انداز سے وفا کا یقین دلایا۔ سرکار نے فرمایا تم کیوں نہیں گئے؟ عرض کیا بارگاہ میں آقا ایک مرتبہ نہیں، دس مرتبہ نہیں، ستر ستر مرتبہ قتل کر دیا جائے، ٹکڑے کیا جائے، گردنوں پہ تلواریں رکھ کے، پھر ہم آپ کی نصرت جی بسم اللہ، پھر بھی ہم آپ کے ہیں، پھر بھی ہم آپ کو چھوڑ نہیں سکتے۔ اور اس بات کی دلیل میں جب مولا حسین بادشاہ نے بارہا بھی کچھ مانگو، انہوں نے ایک چیز کا تقاضا کیا تھا کہ سرکار ہمیں اپنی نالین سے جدا نہ کرنا، آقا ہمیں اپنے آپ سے جدا نہ کرنا۔ اور مومنین سوال کرتے ہیں، میں مرے حسینی میں بات کروں، کہتے ہیں جی انہوں نے اگر فرض کرو جنت کی طلب نہیں کی تو یہ کہاں ہے؟ میں نے کہا، میں نے عرض کیا کہ انہوں نے مانگا تھا قرب، جب قرب مانگا ہے تو پھر ان کو قرب سلام آپ پہ، سید آزاد سلام، جہاں سردار ہوگا وہاں غلام، سلام آپ پہ۔ تو میں یہی کہتا ہوں مومنو، اگر تم نے 72 کو دیکھنا ہو تو خاک شفا میں دیکھو، جہاں تمہیں حسین بادشاہ نظر آئیں گے وہیں وہ سب ہوں گے۔ انہوں نے یہ قرب ولی الاصر کی ڈیمانڈ کی تقاضا کیا، ادھر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ امام کہہ رہے ہیں کہ چلے جاؤ، ادھر ایک کو خط لکھ کے بلا رہے ہیں جس کو مرد فقیہ کے نام سے یاد کیا حسین نے، تو اس کی کیا وجہ تھی؟ جی میں عرض کرتا ہوں، یہاں دو شعر عرض کرنا چاہوں گا۔ پہلی والی بات، بسم اللہ، اختر چریوٹی چنیوٹی جانتے ہیں آپ تو، شاعر ہیں ماشاءاللہ جانتے ہیں، اختر در بطول سے ادنا سی شاہنامہ، کم ظرف تو نے خواہش جنت فضول کی۔ اور یہاں ایک اور شاعر نے بڑے خوبصورت دو مصرے کہے، وہ کہتے تو نے انداز اسیری دیکھے ہیں، انداز وفا نہیں شاید، تو نے انداز اسیری دیکھے ہیں، انداز وفا نہیں شاید، کچھ پنچھی پنجرا کھول بھی دو تو جایا نہیں کرتے۔ یہ وہ معیار ہے کربلا والوں کا، کیونکہ یہ پڑھ بیٹھے تھے مودت کا کیا سلسلہ ہے، اور سید یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یعنی لالچ سے بے نیاز ہیں۔ اب اگر اسی یہاں ایک لمحہ میں آپ کو روک کے، ہو سکتا ہے مومنین کے ذہن میں خیال پیدا ہو، روک کے عرض کرتے ہو اگر سرکار فرما رہے ہیں میں جنت دیتا ہوں تم چلے جاؤ، یہاں بھی یہ گہری بات چھپی ہے۔ فرض کرو میں آپ کی بات پہ یقین کر لوں، بلکہ جو علماء نے لکھے ہم ان کی بات پہ یقین کر کے ان میں سے جو تھے وہ نہیں گئے، تو سید پھر بھی تو انہوں نے جنت کی طلب ٹھکرا دی نا، پھر بھی انہوں نے جنت کی ڈیمانڈ تو نہیں کی نا، انہوں نے تو ولی عصر کی۔ اگر وہ کہیں بھی کہنے والا بھی معصوم ہے، سبحان اللہ، ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ بات میں کچھ ادھر ادھر ہو جائے، کسی کو یہ شک ہو کہ پتہ نہیں جنت ملتی ہے نہیں ملتی، معصوم کے ہونٹوں سے نکلی ہوئی بات ہے جو کبھی ادھر ادھر ہو نہیں سکتی، رد ہو نہیں سکتی۔ صحیح فرما رہے آپ۔ اسی پہ پھر ایک چھوٹی سی بات میں عرض کروں، سید صاحب چھٹے امام مولا جعفر صادق علیہ السلام کا دور ہے، سرکار تشریف فرما، ایک شخص آیا سرکار کی بارگاہ میں، کتاب کا نام معجزات آل محمد، میں ساتھ ساتھ ریفرنس بھی دیتا جاؤں، سرکار کی خدمت میں آیا، سرکار میں جنت جاؤں گا، یبن رسول اللہ کہہ کر پکارتے تھے واقعہ مبالا کے بعد، یبن رسول اللہ میں جنت جاؤں گا، مسکرا کے فرمانے لگے اے بندہ خدا دعا مانگ اللہ سے تو اس وقت جس جنت میں بیٹھے اللہ تجھے یہاں سے نہ نکالے۔ کیا بات ہے، یعنی کہ سید کیا ہم ہمارے ذہنوں میں ابھی تک، مطلب ہمارے سامنے جو ہے بھائی دودھ کی نہریں ہوں گی، شہد کی نہریں ہوں گی، مرغ مسلم ہوں گے، حور و غلمان ہوں گے، سید کہیں نہ کہیں ذہن کے کسی گوشے میں لالچ کا عنصر ضرور پیدا ہوتا ہے کہ نہیں یار اگر ہم عبادات کر رہے ہیں تو، یہی میں کہتا ہوں مودت کرنی چاہیے، نماز بھی پڑھنی چاہیے، تو پروردگار کی بارگاہ میں شکر ادا، پروردگار تو نے ہمیں سجدے کے قابل بنایا، یہ درود والی نماز، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج، اس کے ساتھ پڑھی جانے والی نماز کوئی چھوٹی نماز ہے؟ دل میں محبت آل محمد رکھ کے پڑھی جانے والی نماز کوئی چھوٹی نماز ہے؟ سید یہاں ایک اور معصوم کا فرمان میں کوٹ کرنا چاہوں گا، بات جنت پہ چل پڑی، فرمان ہے کہ جس بندے کے دل کے اندر مچھر کے پر کے برابر بھی ہماری محبت ہوگی وہ جہنم نہیں جائے گا۔ سبحان اللہ، سید آپ اس چیز کو دیکھیں، اس میں کتنا گہرا سمندر ہے، کتنی گہری بات ہے کہ فرمارے مچھر کا پر کتنا ہوتا ہے، مائنیوٹ سا، مائکروسکوپک، مطلب عام آنکھ سے نظر بھی نہیں آتا، وہ فرمایا اتنی۔ سید یہاں تو کیٹیگرائزیشن میں معاملات ہی کچھ، ارے جناب فضا کا وہ واقعہ سامنے ہے کہ جب کسی نے ان سے کہا کہ تم نے اتنی خدمت کی ہے شہزادی کی، تم تو جنت میں جاؤ گی، جنت میں جاؤ گی، میں رہتی ہی جنت، سبحان اللہ،
سبحان تو اللہ جنت تو ماشاءاللہ اصل اہل بیت ماشاء جہاں ہے اللہ وہ جگہ ماشاء جنت اللہ ہی ہے. ماشاء اللہ کیا بات مگر صدائے کربلا یہی ہے کہ سید صدائے کربلا طلب جنت نہ ہو پروردگار کو لائق عبادت سمجھ کے عبادت کی جائے ان کے غم میں یا ان کے لیے جو عزاداری برپا کی مولا جائے. علی کا معروف قول ہے کہ پروردگار میں نے جہنم کے خوف سے تیری عبادت نہیں کی, جنت کے لالچ میں نہیں کی, بلکہ تجھے عبادت کے قابل سمجھا. سبحان اللہ بے شک. جی قبلا اب سید اس بات پہ آ جائیں تو پھر بات بڑی گہری ہے. سید ہم علی والے کہلواتے ہیں. سید اگر ہم واقعتاً حقیقتاً اس کو لائق عبادت سمجھ کے عبادت کریں گے ہماری عبادتوں میں کیا کمال خضوع و خشوع ہوگا. ہم تو سید رکعتوں میں کبھی کبھار آگے پیچھے ہو جاتے ہیں, ہمارا معیار عبادت بھی کچھ اور ہو جائے. بھائی ہمارے مولا نے فرمایا ہے, اگر یا علی یہ فرما رہے ہیں تو یا علی کے ماننے والوں کا کیا معیار ہونا چاہیے. تو کوئی شک نہیں, اگر وہ فرما رہے ہیں کہ لائق عبادت, ہمیں بھی لائق عبادت سمجھ. یعنی سید اب پھر باتیں اسی ٹاپک سے بڑھ جائیں گی. میرا خیال ہے ہم صدائے کربلا پہ ہی رہیں. آپ کا وہ سوال تھا حل من ناصر ینصرنا کی صدا, آپ نے وہ سوال پسند فرمایا حل من ناصر. سید رکی نہیں ہے, رکی نہیں. مانوی کربلا میں آج بھی صدا جاری ہے مگر کہنے والا حل من ناصر ینصرنا کی صدا جو بلند کی تھی, یقیناً پہلے خطبہ دے چکے ہیں امام حسین کہ تم پہ میری باتوں کا اثر نہیں ہوگا اس لیے کہ تمہارے پیٹوں میں حرام بھرا ہوا ہے. اور اس کے بعد جب سب شہید ہو گئے ہیں, علی اصغر کا جنازہ دفنا دیا, علی اکبر کے سینے سے برچھی نکال لی, اپنے برابر کے بھائی کے بازو اٹھا کے لے آئے, اونو محمد کے لاشیں اٹھا کے لے آئے, اب جو مدد مانگ رہے ہیں کہ کون ہے جو میری مدد کرے, تو وہ یزیدیوں سے تو مدد نہیں مانگ رہے ہیں. بھائی کیا بات ہے, ماشاءاللہ. یقیناً اتمام حجت بھی ہے, یقیناً اتمام حجت ہے, لیکن اصل هدف ان کا کیا تھا؟ یہ حرم الناصر ینصر ان کا. پھر وہ آپ والی بات میں لے کے چلوں گا. سید صاحب آپ نے فرمایا مولا حسین کا فرمان کہ میری بات تم پہ اثر نہیں اثر کرے گی, نہیں کرے گی تمہارے شکموں میں. اچھا یہ اس کے اس وقت کے لیے بھی نہیں تھا, یہ آج تک یہ سلسلہ چل رہا ہے. سلام اگر کسی پہ حسینیت تاری نہیں ہو رہی تو اس کا مطلب ہے اپنے آپ کو ہمیں دیکھنا چاہیے. بھائی کیا بات ہے سید صاحب, وہ میری والی بات آپ نے پسند فرمائی کہ حل من ناصر کی صدا بھی شکم پاک ہونا ضروری ہے جس کو سنائی تھی. ایک بات, دوسری بات, حل من ناصر ینصرنا کی صدا آج بھی جاری و ساری ہے, پکارنے والا اور ہے, صدا وہی جاری ہے. جب بھی پوچھا گیا کہ سرکار خون حسین کا وارث کب آئے گا تو فرمایا گیا قلت ناصرین ہے, قلت ناصرین ہے, قلت ناصرین ہے. بارہا ائمہ کی پاک مقدس و مطہر زبان سے یہ جملہ قلت ناصرین. اگر قلت ناصرین ہے اور پکارنے والا آج کسی اور روپ میں پردہ غیبت میں بیٹھا پکار رہے, تو پھر میرا خیال ہے ہمیں اس صدا پہ لبیک جلدی سے بھی پہلے کہنا چاہیے. ہمیں پیچھے نہیں رہنا چاہیے, ہمیں اس مانوی کربلا جو آج تک جاری و ساری ہے اس کو سمجھ کے صدائے کربلا وہی حل من ناصر. لبیک تو ہم کہہ رہے ہیں, لبیک تو بظاہر ہم کہہ رہے ہیں, ہمیں کرنا کیا چاہیے کہ یا تو ہمارے گناہوں کی جو پردے ہیں وہ ہماری آواز کو وہاں نہیں جانے دے رہا ہے, یا ہمارے کانوں پہ جو پردے گناہوں کے پڑے ہوئے ہیں ان کی جو صدا استغاثہ ہے وہ ہم تک نہیں آ رہی. آپ نے بڑی بات کی سید صاحب, بہت زبردست بات کی. سلام آپ پہ, کیا بات ہے آپ کی, آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا. لبیک میں بھی ایک چھپا ہوا سمندر ہے جو آپ فرما رہے ہیں. ہم زبانی کلامی لبیک کہہ رہے ہیں, بس نعرے لگا رہے ہیں لبیک یا حسین, لبیک یا وارث خون حسین. حالانکہ اس دور کے جو نعرہ ہے وہ لبیک یا وارث خون حسین, لبیک یا حسین سے پہلے لگانا چاہیے. دور جو سرکار کا ہے وارث خون حسین جو ہے, مگر اس لبیک میں ایک سمندر ہے. ہم کس کو کہہ رہے ہیں یس یس باس, اس کا مطلب ہے وہ یا ریڈی, ہم تیار ہیں, لبیک ہم تیار. جیسے کلاس میں اٹینڈنس کا پاکستان میں تو رواج کافی زیادہ ہے, کسی کا نام پکارا جائے تو وہ لبیک یس سر یس باس ہاتھ وقت. اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ ٹیچر اب اسے جو کام لے وہ تیار ہے. اس لبیک کے اندر بھی سارے عمل کا سلسلہ چھپا ہے. لیکن ہم تیار ہیں, پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. سوال یہ ہے کہ اگر آج امام زمانہ تشریف لے آئے, ہم اس قابل ہیں کہ اپنے گھر تک لے جائیں انہیں؟ آپ نے بہت کتنی چیزیں ہمیں چھپانی پڑیں گی اپنے گھر کی. آپ نے بہت بڑی بات کی, آپ نے بہت بڑی بات کی. واقعتاً حقیقتاً ہم تیار نہیں ہیں, مگر ہمیں ہونا ہے. ہم یہ کہیں کہ ہم یہ کہتے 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 بوڑھے ہو جائیں اور بڑھاپے کے بعد ہمارے جنازے پڑے جائیں, قبروں میں ڈال دیا جائے, مٹی ڈال دی جائے, دفنا دیا جائے, دیٹس اینڈ, اس کے بعد کا جو ہے معاملات وہ آگے. یہ ہم ساری زندگی بڑھاپے تک ہم کہتے رہے ہم تیار نہیں, ہم تیار نہیں. یہ لیم ایکسکیوز ہے, ہمیں تیار ہونا ہے, ہمیں کچھ کرنا ہے. ہم اس وقت
انتظار کر رہے ہیں اگلے سال کی یک محرم کا، ہم اگلے عشرے کا انتظار کر رہے ہیں، اگلے محرم کا انتظار کر رہے ہیں، ہم وارث خون حسین کا انتظار نہیں کر رہے ہیں. جب ہمارے اندر کیفیت انتظار پیدا ہوگی کہ نہیں بھائی، بہت جلد سرکار کا وہ ایک فرمان چھٹے امام بادشاہ کا، صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا دعائیت کا جملہ، انہم یرون بعیدن و نرا قریبا، ہمارا ہے ہی وہ جو ہمارے آخری لال کے ظہور کو قریب تر سمجھتا ہے. وہ دشمن ہے جو بعید سمجھتا ہے، وہ دور سمجھتا ہے. بالکل تیار ہونا چاہیے، کب ہوں گے یہ نہیں، آج ہی سے عہد کرنا چاہیے. حسینی ہیں ہم، ہمیں اپنا کردار بہتر بنانا ہے. آپ نے بڑی بات کی کہ اگر ہم امام آ جائیں ہمارے، ہم گھر لے جائیں سرکار کو، ہمارے پاس گھروں میں ہمیں چھپ چیزیں تو نہیں چھپانی پڑے گی. بہت بڑی بات کی آپ نے. حقیقت اس وقت ہماری صورتحال ایسی ہی ہے، کچھ اسی سے ملتی جلتی ہے. ہوں گے عاشقین بھی تشریف فرما ہیں دنیا میں، ایسا نہیں ہے، مگر زیادہ تر وہ ہماری کیفیت یہی ہے کہ ہم نہ خود سامنا کرنے کا ابھی تک قابل بنے ہیں، اور نہ ہی ہماری گھر ایسی جگہ ہے جہاں سرکار کو بٹھایا جائے. میں تو اکثر کہتا ہوں ہمارے گھر میں ایک گلاس بھی ایسا نہیں جس میں سرکار کو پانی پیش کیا جائے. لیکن کرنا ہے، یہ بات ہم کر کے مجالس میں، اگر نہیں ہے تو ہم بچ نہیں سکتے. بھائی کیا بات ہے، اگر نہیں ہے تو ہم بچ نہیں سکتے. ہمیں کرنا ہے، ہمیں کرنا ہے، ہمیں ڈیسیژن لینا ہے. اچھا، ہمیں بہت سارا کام کرنا پڑے گا. امام آ جائیں کہیں کہ تم نے مجھے دعوت دی ہے، تمہارا بھائی نہیں آیا، کیا کہیں گے؟ بھائی سے ہمارے بہت عرصے سے تعلقات خراب ہیں. آپ نے بڑی بات کی ہے، کیا بات ہے سید صاحب، سلام ہے آپ پہ. یہ ساری چیزیں کور کرنے کی ضرورت ہے. مومنین بھائی، ایک بھائی چارہ، کتنا زیادہ کام ہے جو ہمیں کرنا ہے، بکھرا ہوا ہے سارا. آپ دیکھیں نا مجلس عزا کیا ہے، یہ کربلا کا ایک نعرہ لگتا ہے پوری دنیا میں، ہے ہماری درسگاہ کربلا. سید، درسگاہ سے کیا لیا جاتا ہے؟ مکمل ضابطہ حیات. ضابطہ حیات، زندگی کا سارا ضابطہ، زندگی کا ضابطہ حیات، درس لیا جاتا ہے، ضابطہ حیات لیا جاتا ہے. ابھی تک ہم نے درسگاہ سے ضابطہ حیات نہیں لیا، صرف درسگاہ میں جا رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں. سلام آپ پہ، ہم ابھی تک جا رہے ہیں، ہم نے ضابطہ حیات یا درس ہم نے ابھی تک نہیں لیا. ہمارے، ہمیں ابھی یہ نہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے. ہمیں ہور سنایا جاتا ہے، ہمیں جناب حبیب نے مظاہر سنایا جاتا ہے. جیسے آپ نے بات کی، میں انشاءاللہ وہ بھی آتا ہوں، ادھر بھی آتا ہوں. فقی، رجل الفقی، ایک بڑی بہت بڑی بات ہے اس پہ. میں جسے معصوم کہہ رہا ہو فقی، وہ کس درجے پہ ہوگا؟ اللہ اکبر، جہاں حضرت عباس جیسے فقی موجود، بھائی کیا بات ہے، وہاں وہ حضرت حبیب کو فقی کہہ کے پکار رہے ہیں. ہمیں ہور سن کے، نعرے لگا کے، رو کے گھر واپس آنا، یہ درسگاہ سے خالی واپس آنا ہے، ہور سن کے ہور جیسا بننا ہمارا کام ہے. بے شک آج بھی تو حسین نہ ہور کے انتظار میں ہے نا. ہم کب بنیں گے ہور؟ ہم کب بنیں گے حبیب مظاہر؟ ہم خط تو لکھ رہے ہیں سرکار. میں ہور ہوں اور ابھی لشکر یزید میں ہوں، میرا حسین ابھی کربلا نہیں پہنچا. یہ ہے اصل میں مارکا. تو کب ہم کریں گے؟ ہم جناب جون کا واقعہ سنتے ہیں، جناب جون حبشی کا، یا اسی طرح کے عاشقین کے کربلا میں واقعات سنتے ہیں. سید، ہم نے صرف داد اور رونے کے لیے ان کو رکھا ہوا ہے، ہم نے ان سے درس نہیں لیا. ہمیں اپنی زندگی پہ اتارنا چاہیے. گفتگو قبلا ہم جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ معزز کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب، کہاں سے ہیں؟ جی ناصر علی فرام بارکن ڈائگنم لندن. جی آپ ہمارے ساتھ ہیں، فرمائیے. وعلیکم السلام. جی جی ناصر علی فرام بارکنگ اینڈ ڈائگنم لندن. ناصر علی صاحب، ناصر علی صاحب اپنے ٹی وی کی آواز اگر آپ بند کر دیں گے تو کام کر دیجیے. سازی زاسدے بھی کٹ گیا تھا سرکار. جی فرمائیے، آپ کو عالم اسلام سن رہا ہے. جی آپ کا کوئی سوال ہے؟ جی میں آج اپنے موشن ویر، اپنے بھائی ظفر، با ظفر. جی آپ کی آواز نہیں پہنچ رہی ہم تک صاف. جی فرمائیے، آپ ہمارے ساتھ ہیں. جی آپ کی آواز. جی جی میں جی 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 علامہ اقبال کا ایک شاعر آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں. جی علامہ اقبال صاحب کا ایک شعر آپ ہماری نظر کر رہے ہیں. جی فرمائیے. جی بیاں سر شہادت کی اگر تفسیر ہو جائے، جی مسلمانوں کا قبلہ روضہ شبیر ہو جائے. سبحان اللہ، جزاک اللہ، سبحان اللہ. جی اور کچھ فرمانا چاہیں گے؟ میں تھوڑا سا اور ایک دے دو شاعر پیش کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ. جی وارث شاہ عشق دی ذات اعلی، جی وارث شاہ عشق دی ذات اعلی، سر کٹا کے پھر بھی ہسدی آ،
अब आप जो हैं वो शेर हमें सुना के अपने टीवी से खुद भी सुन रहे हैं। जी, तो हमारी गुफ्तगू जारी थी कि हमने अभी तक करबला को और सदा को समझा नहीं है। जी, वहीं से दो आप। मिसरे, वो शायरी की बात चल पड़ी जी है, हाँ, तो दो मिसरे एक आरिफ हस्ती ने फरमाए हैं। वो बिस्मिल्लाह। फरमाते हैं, जाफर कभी इस्लाम पे मौत आ नहीं सकती, वाह, जाफर कभी कभी इस्लाम इस्लाम पे पे मौत मौत आ आ नहीं नहीं सकती। सकती, इस्लाम की शहरग में शहीदों का लहू है, क्या बात है, क्या बात है, इस्लाम की शहरग में शहीदों का। शहीदों का लहू है। सुभान अल्लाह। ये इन शहीदों का लहू जो है वो आज जिस तरह से करबला मरकज़े कशिश बनी हुई है, कायनात आज़ादारी से लोग करबला की तरफ रवा दवा हैं और इश्क के काफ़ले जो हैं वो करबला की तरफ रवा दवा हैं। इस खून का कितना भरपूर असर है कि आज वो अपना रंग दिखा रहा है। सुभान अल्लाह, कल अगरचे बनू अब्बास और बनू उमैया के जालिम हुक्मरानों ने करबला को चाहा था कि लोगों की नज़रों से ओझल रहे, लेकिन आज किस तरह से नमूदार है और किस तरह सुभान से अल्लाह, रूहानियत और सुभान अल्लाह, नूरानियत के साथ। सुभान अल्लाह, तो आज हमारा फ़र्ज़ क्या बनता है जबकि सर पे इमाम ज़माना भी सलामत हैं और करबला हमारा किबला भी है। किबले से एक चार मिसरे जी मुझे हाँ, याद आ गए। बिस्मिल्लाह अर्ज बिस्मिल्लाह। करूं कि इंसानियत का किबला अव्वल है करबला, क्या बात है, इंसानियत का किबला किबलाए अव्वल, अव्वल है करबला, सदियों से एक शबाब मुसलसल है करबला, क्या बात है, सदियों से एक शबाब मुसलसल मुसलसल है है करबला, करबला, होकर जमी फलक के तसव्वुर पे छा गई, क्या बात है, होकर जमी फलक फलक के के तसव्वुर तसव्वुर पे पे छा छा गई, गई, हद ही है कि इसकी खाक मुसल्लों तक आ गई। क्या बात है, क्या बात है। किबला, बात यह है कि अगर मुझे शायरी के हवाले से आपने छेड़ दिया तो चार किताबें तो मेरी ये रखी हुई अच्छा हैं, माशाल्लाह, 11 किताबें मेरी छपी हुई हैं। अच्छा तो माशाल्लाह, मैं चाहूँगा कि अभी माशाल्लाह, मुसलसल हम करबला, सदाए करबला से मुतालिक हम गुफ्तगू जारी रखे हुए हैं। यकीनन नाज़रीन, अगर आपका कोई सवाल हो, आप किसी उलझन में हो, इस हवाले से आपको कोई गुफ्तगू करनी हो सदाए करबला या करबला और इमाम ज़माना के हवाले से, तो हमारे मेहमान इस वक्त जो स्टूडियो में मौजूद हैं, हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं किबला सैयद असद बुखारी साहब, ख़तीब अहले बैत, सफ़ीर अमन। तो सबसे पहले तो अच्छा वक्त तो गुजर चुका तारुफ का, लेकिन मैं चाहूँगा कि सफ़ीर अमन के हवाले से मैं चाहूँगा कि इसकी निस्बत कहाँ से जाती है, कहाँ तक इसकी जाती निस्बत है, भी सैयद साहब सरकार इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम से है क्या बात है। कि सरकार ही इस कायनात में अमन के दाई है। अच्छा, इमाम अमन तो इमाम हसन को भी कहा जाता है क्योंकि सुलह की शरायत भी ऐसी लिख दी थी माशाल्लाह से कि, और फिर अमन कायम हो गया था उसके वो बाद एक झलक सुलह थी, भी की थी, वो एक झलक थी। ये झलक पूरा ये एक कायनात के प्रोग्राम है चप्पे कायनात सफ़े का। पे अमन मोहब्बत जी, और इस्लाम का खूबसूरत प्रचार होगा। आपने बात की ना, आपने कहा सफ़ीर अमन, लेकिन आम तौर से हम देखते हैं कि लोग बयान कर रहे होते हैं भाई इमाम ज़माना आएंगे और ज़ुल्फ़िकार लेके आएंगे और वो तलवार चलेगी और वो खून बहेगा, तो ये दो बातें मुख्तलिफ इस नहीं। हवाले से मैं बात अर्ज करता हूँ। जी माशाल्लाह, सवाल आप बड़े खूबसूरत कर रहे हैं, इस हवाले से भी सही से मैं बात जी करता हूँ। जहाँ तक जुल्फकार का ताल्लुक है, इसके बारे में कुतुब में वाज तौर पर मौजूद है, जुल्फकार जब भी चली है शजरे देख के काट दी गई है। बेशक, क्या बात है, इस तरह नहीं है कि क्या मतलब बात, जो आया उसको काटा, हत्ता कि सही, सात नस्लें देख रही होती है, एक नहीं अमीर सात मोमिन नस्लें आगे। जी जी बिस्मिल्लाह, या अली अलैहिस्सलाम के दौर में, जब मौला अली अलैहिस्सलाम ने एक जंग में जंग के बाद, वो सारा वाक्य मैं नहीं सुना तो वक्त नहीं है ताकि हमारी ढेरों बातें हो जाएं। जंग के बाद जब जंग मुकम्मल हुई तो मालिक कश्तर आए सरकार के पास, सरकार आज इतने आपकी तलवार ने मारे उतने मेरी तलवार ने मारे। मौला फरमाते, मालिक कश्तर, तेरी तलवार बगैर देख के काटी गई, हमारी तलवार शजरे देख देख के काटती गई। वाह, अब यहाँ एक बड़ी अहम बात है जो कि यहाँ तक तो हमने सुने आगे नहीं, सही, तो उस यहाँ एक सवाल मौजूद है क्यों किया गया कि शजरे देख के काटती गई, इसके पीछे राज क्या है? तो सरकार ने फरमाया, हमारी तलवार ने इतनी नस्लों तक उस दुश्मन को छोड़ दिया जिनकी नस्लों से हमारे कायम के लश्कर का सिपाही या कनीजा निकलने सुभान थे। अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेगैन ही इसी तरह की रिवायत करबला मकातिल की कुतुब भी मौजूद है सैयद सजाद अलैहिस्सलाम से। ये सरकार फरमाते, जब हमने अपने बाबा की जंग देखी तो हम इल्म इमामत से देख रहे थे, खयाम का पर्दा हटा के हम हाय, देख रहे थे हमारे बाबा बहुत सारे ऐसे दुश्मनों को जो उनकी दस्तरस में छोड़ थे रहे थे, छोड़ रहे थे। छोड़ रहे तो थे, पूछा गया, आका क्यों? फरमाया, उनकी पुश्तों से, उनकी नस्लों से अल्लाह हमारे कायम के लश्कर के अल्लाह, कनीज़ान और सिपाही निकलने थे। ऐसा नहीं है सैयद
کہ جب آئے گی. آپ نے امن سے بڑی بہت کمال سوال کیا آپ نے, سلام ہے آپ کو, میں بار بار آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. کیا بات ہے سید صاحب, آپ کے فہم, آپ کے ادراک منجیبی شخصیت ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. سرکار امن کے دائی ہیں, سرکار کی وجہ سے ہی روئے زمین پر امن قائم ہوگا. مگر جب تلوار چلے گی, تلوار اگر پوری کائنات پہ ذوالفقار نے چلنا ہے تو سید امام حکومت کن پہ کریں گے؟ اور آپ اور میں یا تمام دنیا کے لوگ اس بات پر متفق ہوں گے یا ہونا چاہیے کہ ظالم کو کائنات میں نہیں رہنا چاہیے, چاہے وہ کسی شکل میں کیوں نہ ہو. تو پھر اگر ظالم کے ختم ہونے سے امن آتا ہے تو پھر تو ہونا چاہیے, جتنے ظالم ہیں وہ کٹیں گے. یقیناً ناظرین, ہم دیکھ رہے ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں صدائے کربلا میں امام زمانہ اور کربلا کے موضوع پر گفتگو جاری ہے, اور ہمارے ساتھ معزز کالر ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ظفر بھائی, کیسے آپ؟ الحمدللہ. کون صاحب, کہاں سے؟ جی میں عتیق شاہ بول رہا ہوں, ہائی وے سے. جی عتیق شاہ صاحب, آپ پہلے تو آپ کی خدمت میں بہت مؤدبانہ سلام. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے. شکریہ. اور اللہ تعالیٰ آپ کو عشق رسول, عشق علی اور عشق حسین سے زیادہ مالا مال فرمائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں مبارکباد دیتا ہوں آپ کو اور آپ کے ٹیلی ویژن کو کہ اس وقت جو صاحب آپ نے مہمان بلائے ہوئے ہیں ان کی باتیں سن کے گمان یہ ہوتا ہے کہ حضرت امام زمانہ جی آج بھی لوگوں میں, لوگوں کے ذریعے اپنے آپ کو منوا رہے ہیں. سبحان اللہ. ان کا ذکر ہی اتنا معزز ذکر ہے کہ ان کا ذکر کرنے والے ان کے لیے دلوں میں محبتیں پیدا ہو رہی ہیں. کیا بات ہے, کیا بات. دو باتیں میں کہوں گا آپ سے. جی. ایک تو یہ کہ آپ, حضرت علامہ اقبال کا ایک شعر ہے, ہو سکتا ہے میں کیونکہ شاعر نہیں ہوں آپ سمجھیں گے, اس پہ ان سے بات ضرور کیجیے گا کسی اور مجلس میں, اور ایک مجلس کافی نہیں ہے, تشنگی دور نہیں ہو رہی. جی انشاءاللہ جاری رہیں گے یہ پروگرام, آپ روزانہ دیکھیے گا. اس میں ایک تو یہ کہ جو شعر ہے نا علامہ اقبال کا, اسلام کے دامن میں اور اس کے سوا کیا ہے, ایک ضرب ید اللہ کی سجدہ شبیری. جی یہ اس موضوع پہ ان سے ہم سننا چاہیں گے. اور دوسری بات, سوال میں ان سے آپ کے تھرو, ویسے بڑی گستاخی ہے کہ میں سوال کروں کیونکہ میرا دل نہیں کرتا ان کو روکوں. ارے بسم اللہ. یا میرا دل کر رہا ہے بس, لیکن ان کے بارے میں علامہ اقبال کا ایک شعر کہتا چلوں کہ انوکھی وضع ہے سارے زمانے سے نرالے ہیں, یہ عاشق کون سی بستی کے یارب رہنے والے ہیں. جی ہاں جی ہاں. اور پھلا پھولا رہے یارب چمن میری امیدوں کا, جگر کا خون دے کر یہ بوٹے میں نے پالے. سبحان اللہ. جی شکریہ. ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں آپ کے ذریعے سے. بسم اللہ. کہ اگر آج کے زمانہ میں جی امام زمانہ تشریف لائیں, جی ہمیں لوگوں کو اپنے حساب سے دیکھنے کی عادت ہے. صحیح. آج اگر ہم تمام تخیلات کو, کہانیوں کو یا حکایات کو یا روایات کو چھوڑ کے اگر امام زمانہ ماشاء اللہ علیہ السلام ہمارے ساتھ بیٹھے ہوں اور ہمیں پتہ بھی نہ ہو, آج کے زمانے میں ان کو پہچاننے کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ مجھ جیسے گناہگار کو جس کا نہ علم ہے, نہ اتنا ادب ہے ان کے لیے جتنا ہونا چاہیے, نہ معرفت ہے. محبت ضرور ہے, مودت ضرور ہے, معرفت نہیں ہے. تو میں کیسے جانوں گا کہ یہ حضرت امام زمانہ علیہ السلام ہیں یا کوئی عام شخص ہے؟ پلیز بڑی مہربانی آپ کی, بہت بہت شکریہ آپ کا ظفر بھائی. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید محبت عطا فرمائے آل رسول کی. شکریہ. شکریہ کال کرنے کا. یقیناً اس کا تفصیلی جواب تو سید اسد بخاری صاحب ہی عنایت فرمائیں گے, لیکن چھوٹا سا جواب ایک میں بھی دیتا چلوں کہ امام زمانہ اگر ہمارے نزدیک ہوں, ہمیں پہچان کے لیے سب سے بڑا کام یہ کرنا ہے کہ اپنی پہچان اگر ہمیں ہو جائے گی تو ہم امام زمانہ تک بھی پہنچ جائیں گے. اپنی معرفت اس کے لیے سب سے ضروری ہے. قبل اس کے کہ میں جواب کے لیے قبلہ سے رجوع کروں, ہمارے ساتھ ایک اور معزز کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب, کہاں سے ہیں؟ اقتدار علی. اقتدار علی بات کر رہا ہوں. جی کراچی نازم آباد سے. ارے کراچی سے اقتدار علی صاحب, آپ ہی کا اقتدار ہے کراچی میں. جی آپ میرا پورا نام ہے اقتدار علی. جی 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 اقتدار علی صاحب.
کراچی سے جی جی آپ مختصر سے اشعار سنانا چاہتا ہوں امام زین العابدین علیہ السلام کے لیے. بسم اللہ بسم اللہ. جس نے سجاد کے ہونٹوں پہ دعا دیکھی ہے, گفتگو کرتے ہوئے کربلا دیکھی ہے, سبحان اللہ, ناز ہو جس پہ عبادت کو وہ عابد سجاد, جس سے سجدے ہوں سرفراز وہ ساجد سجاد, سبحان اللہ, ہم خود فخر کرے جس پہ وہ حامد سجاد, بے معتبر جس کی شہادت ہو وہ شاہد سجاد, جزاک اللہ, عرش والے بھی تیرے مرتبہ کا ہوں جیسے, جی یہ ستارے تیرے سجدوں کے نشاں ہوں جیسے. جزاک اللہ جزاک اللہ, شکریہ جزاک اللہ. ہمارے ساتھ موجود تھے اقتدار علی صاحب کراچی کی فضاؤں سے. یقیناً میں آپ سے یہ گزارش کروں گا جو حضرات کال کریں وہ اگر ہمارے ٹاپک سے متعلق گفتگو کریں تو زیادہ مزہ آئے گا. آپ کو بھی یہاں قبلہ کو بلانے کا ہمارا جو مصرف ہے, جو مقصد ہے, وہ بھی پورا ہو جائے گا قبلہ کے آنے کا. اگر موضوع سے متعلق کوئی سوال ہے تو ضرور کیجئے. اشعار سنانے ہوں تو پھر انشاءاللہ کسی لائیو پروگرام میں سنا دیجیے گا, کیونکہ دیکھیں میں بھی چار کتابیں رکھ کے چپ بیٹھا ہوا ہوں. تو اگر آپ کو موضوع سے متعلق بات کرنی ہو صدائے کربلا یا امام زمانہ و کربلا کے حوالے سے تو ضرور ہمارے ساتھ شریک ہوں. جی قبلہ, ایک چھوٹی سی بات آپ کی اجازت کے بغیر کرتا ہوں. میں ہماری زبانوں میں ایک تکیہ کلام لفظ قبلہ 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 اکثر چلتا ہے, ہم ایک اوکارے کو قبلہ قبلہ کہتے ہیں. میں آپ کے ٹی وی کے توسط سے عرض کرنا چاہوں گا, تقی بہجت ایک عارف شخصیت گزرے ہیں, یقیناً آپ گئے ہوں گے تو ملاقات ہوئی, میں نے مسافہ بھی کیا ہے ان سے قم میں. سلام ہے, بہت عارف شخصیت, کیا اور خاص طور پہ ملاقات امام زمان علیہ السلام سے, لوگ ان کے ہاتھوں کا بوسہ لینے کی کوشش. کیا نورانی شخصیت تھی, کیا روحانی شخصیت, آپ تائید فرما رہے ہیں. اور خالی زندگی میں ہی نہیں, اب جب ہم قم جاتے ہیں, معصومہ قم کے روضے پہ جاتے ہیں, تو سب سے زیادہ رش اگر بیوی کے بعد کہیں ہوتا ہے تو وہ ان کی قبر پہ ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی, وہ ایک دفعہ ان کے شاگرد رشید تشریف لے پاکستان لاہور میں ملاقات ہوئی, ان سے بات چل پڑی. میں نے انہیں کہا آپ چونکہ قریب میں رہتے تھے, کوئی ایک چھوٹا سا واقعہ مجھے سنایا ان کا. وہ کہنے لگے کہ اکثر تقی بہجت صاحب معصومہ قم صلوات اللہ سلام اللہ علیہ پاک شہزادی کے حرم میں اقدس میں نماز پڑھانے جایا کرتے تھے. کہنے لگے ایک دفعہ وہ جانے لگے, جم گھٹا تھا تو لوگوں نے آگے رش بڑھا تھا, جو ساتھ ان کے لوگ تھے پروٹوکول دینے کے لیے کہتے ہیں راستہ دے دو, ہٹ جو, قبلہ آ گیا, قبلہ آ گیا. کہتے یہ جو ہی جملہ بولا کمر جھکی تھی ان کی, فوراً سیدھی کمر کر کے کہتے بسم اللہ الرحمن الرحیم, قبلہ کہاں ہے؟ تو لوگوں نے کہا سرکار ہم آپ کو قبلہ کہہ رہے تھے, رو کے کہتے تمہیں پتہ ہی نہیں قبلہ کہتے کسے ہیں. پھر رو کے فرمانے لگے ہم سب کے جو اس وقت قبلہ سرکار امام زمان علیہ السلام. چھوٹی سی بات تھی, میں نے کہا جی حضرت اچھی بات, جی تھینک یو, جی شکریہ. سوال کیا تھا کہ اگر امام زمانہ بیٹھے ہوں تو ہم پہچانیں گے کیسے, بڑا امپورٹنٹ سوال, اور اس کا آپ نے خوبصورت جواب دی ہے, کمال جواب دی ہے. میں آپ کے ویسے جوابات اور اس پہ دو تین گفتگویں ہو سکتی ہیں, بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, مگر میں آپ کے جواب سے ہی بات آگے چلنے لگا. جس نے اپنے آپ کو من عرف نفسہ فقد عرف, جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا, اپنی پہچان شاہ صاحب بہت مشکل کام ہے, ہوتی ہے اپنی پہچان اس وقت جب انسان بچپن میں ہوتا ہے, اس وقت انسان کو اپنی پہچان ہوتی ہے. اور ملاقات کی یہاں ایک خوبصورت میں کڑی ملاتا جاؤں, چھوٹے بچے کا رونا یا ہنسنا معصوم سے پوچھا گیا, مولا بچہ بیٹھے بیٹھے رونا شروع کر دیتا ہے, بیٹھے بیٹھے ہنسنا شروع کر دیتا ہے, اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ تو فرمانے لگے بچے کا گہرا تعلق ہوتا ہے وقت کے امام کے ساتھ. وہ اپنے امام کو جب مسکراتے ہوئے دیکھتا ہے تو مسکرانے لگتا ہے, اور جب گریا روتے ہوئے دیکھتا ہے اللہ, تو اس وقت بچے اپنے آپ کو پہچان چکا ہوتا ہے. اپنی اپنی پہچان ہوتی ہے, اپنی پہچان سے سب ختم کب ہوتی ہے؟ جو ہی وہ لاشعوری میں قدم رکھتا ہے. لوگ کہتے ہیں عام طور پہ جی شعور میں, سوری میری ڈکشنری میں اس کو شعور نہیں کہتے ہیں, وہ لاشعوری ہے. لاشعوری میں جاتا ہے تو سید صاحب نماز روزہ حج زکوٰۃ عزاداری کے سارے اس کے ذمہ ڈیوٹیاں لگ جاتی ہیں. یعنی اس سے پہلے کیوں نہیں ہوتی, چھوٹے بچے کو کیوں نہیں ہوتی؟ سید وہ کمال شعور میں اور اپنی پہچان رکھتا ہے. مثلا جس کو اپنی پہچان ہو, شاہ صاحب یہاں بچہ ہمارے ساتھ بیٹھ جائے, مطلب اپنی پہچان ہو تو اس وقت نماز نہیں پڑھنی چاہیے. سید میں گزارش کرتا ہوں, میں اس کو بھی اس طرف بھی یاد رہتا ہوں, نماز کا معاملہ تھوڑا سا علیحدہ ہے, ادھر بھی میں آتا ہوں. جلدی نہ کریں, بہت سارے سوال کیے ہم میرے سامنے کھل گئے, پھر ہمارا پروگرام چار گھنٹے تک چلے گا. چھوٹا بچہ
جب اپنے آپ کو پہچانتے ہیں اس کے سامنے شاہ صاحب کھانا رکھے, صحیح, وہی کھانا بڑے کے سامنے رکھے, بچہ اتنا کھائے گا جس سے وہ زندہ رہے گا, زندہ رہنے کے لیے کھائے گا, کھانے کے لیے زندہ نہیں رہے گا. اس کے مقابلے میں وہی بچہ جب لاشعور یعنی مین جوان بڑا ہو جائے, اس کی کوشش ہوگی کہ پلیٹ دو بندوں کی بھی برابر والوں کا بھی اپن خود ہی کھا جائے, اپنی اپنی پہچان ہے, کیونکہ اس کو پتا ہے میں اتنا کھا کے کیا کروں گا, میں نے وقت ہی پاس کرنا ہے. دوسری اس کی صفت دیکھیں, وہ آپ کی پہلی بات کہ ہم اپنے بھائی سے کہیں لڑائی تو نہیں ہوئی. شاہ صاحب جب انسان کو اپنی پہچان ہو, من عرف نفس ہو, بڑی خوبصورت مثال ہے کہ بچہ بچے سے لڑ پڑے اسی لمحے صلح ہو جاتی ہے. دل میں نہیں رکھتا بھائی, سید کیوں ہے یہ دل میں نہیں رکھتا, کیونکہ وہ اپنے مولا کو دیکھ رہا ہوتا ہے, وہ اپنے آپ کو پہچان چکا ہوتا ہے. اسی لمحے کھیلتے کھیلتے لڑائی ہو جاتی ہے, اور اچھی خاصی لڑائی, ایک لمحے لڑائی اسی لمحے صلح. چھ مہینے کی ڈسکنیکشن اور لمبا لمبا کسی سے بات نہ کرنا, یہ کہاں. اور یہی اگر بڑے ہو کہ کسی سے ہو جائے تو اعلان ہو جاتا ہے کہ اس کو میرے مرنے میں نہیں آنے دینا. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے, حالانکہ یہ ذہن نہیں دیتے, یہ لاشعوری ہے. تو آپ وہی امام زمانہ کو ملنے کے لیے قیام اپنے بھائیوں سے, جو اس بات سے میں کڑی سے کڑی ملا رہا ہوں, یہ لاشعوری شروع ہو گئی. ایک شعور کی اور جھلک دکھاؤں, چھوٹے بچے کو آپ نوٹ دیں, اس کو اس سے غرض نہیں ہے, بڑا نوٹ کے پیچھے بھاگتا ہے, لاشعوری ہے. شاہ جی کھانے کے لیے پوری زندگی انسان کتنا کھاتا ہے. میں یورپ گیا لاسٹ ٹائم, میں بڑا حیران ہوا جو نئے نئے لوگ آتے ہیں بڑی مشکلوں سے, میں نے ان سے سوال کیا کتنا عرصہ ہوا, کہنے لگے اتنا شارٹ سا ٹائم ہے ہم آئے ہیں. میں نے کہا تمہارے ٹارگیٹس کیا ہیں, انہوں نے کہا شاہ صاحب پاکستانی 10 لاکھ روپے 15 لاکھ مل جائیں ہم واپس پاکستان چلے جائیں. ایک اور سے پوچھا, اس نے کہا مجھے یہاں 2 سال ہو گئے, تمہارا ٹارگیٹ؟ میرا ٹارگیٹ 50 لاکھ. شاہ صاحب جس سے ملتا گیا, جو جو پرانا ان کے ٹارگیٹس بڑھتے گئے. سید کب ہم اپنے آپ کو پہچانیں گے؟ مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے بعد میں, پھر وہ ڈیڈ باڈیاں جاتی ہیں یہاں سے پیک ہو کے باکسز میں, جی وہاں دفنا دینا. تمنائیں بھی پوری نہیں ہوتی. جی بسم اللہ, جی بسم اللہ, وہ بھی نہیں کر پاتا. یہ علی بادشاہ کا ایک فرمان مجھے یاد آ گیا, مولا فرماتے ہیں مجھے تعجب ہے اس انسان پر جو اپنی پوری زندگی مال کمانے میں دولت کٹھی کرنے میں خرچ کر دیتا ہے, مگر آخری وقت میں نصیحت کر کے چلا جاتا ہے, وہ دولت اس کے کام نہیں آتی. نہیں آتی. تو یہ من عرف نفسہ, ہم اپنے آپ کو کب پہچانیں گے؟ ہمیں پھر میں تھوڑی بات مکمل کر لوں بچے والی. اچھا کون سی دولت کام آتی ہے مرنے کے بعد؟ یہ دولت تو نہیں کام آئی. یہ سوال آپ رکھیے گا, اب سوال ماشاءاللہ بڑھ گیا آپ کے, یہ بھی رکھیے گا, میں اس پہ بھی بات کروں گا. چھوٹا بچہ, شعور کتنا خوبصورت ہے شاہ صاحب. دنیا کی کسی بھی عورت, کوئی بھی عورت بچے سے خوف زدہ نہیں ہے. چھوٹا بچہ چاہے کسی کا ہو, چاہے دشمن کے گھر کا ہو, عورت اس کو سینے سے لگاتی ہے, گود میں بٹھاتی ہے. کیا خوبصورت شعور ہے, کیا خوبصورت انسانیت ہے, اور میں اسی کو حسینیت کہتا ہوں. چھوٹا عورت ڈر نہیں لگتی, ڈر نہیں رکھتی بچے سے, اس کو خوف ہی نہیں ہے, کیونکہ اسلام میں خوف نہیں ہے. اس کے مقابلے میں جو ہی لاشعور میں, اب میں اہل سنت کے ایک مرکز گیا, وہاں انہوں نے کہا ختم کا پروگرام ہے سید صاحب آپ کوئی بات کریں. میں نے وہاں سرکار کا ایک فرمان سوال کے ذریعے پوچھا, میں نے کہا نماز کے کتنے فائدے ہیں؟ کچھ علماء فرمانے لگے کہ نماز دین کا ستون ہے, کچھ فرمانے لگے نماز مومن کی معراج ہے. میں نے کہا کوئی اس سے اور آگے بات, ایک فرمانے لگے ان صلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, نماز برائی اور بھیائی سے بچاتی ہے. میں نے 3 ٹائمز ان سے پوچھا کیا واقعتاً حقیقتاً نماز برائی بھیائی سے بچاتی ہے؟ انہوں نے کہا جی بچاتی ہے. میں نے کہا جی میں نے کہا یا کائنات کی سچی زبان نے کہا؟ انہوں نے کہا جی کائنات کی سچی زبان نے کہا. میں نے کہا اگر بچاتی ہے تو پھر بچاؤ. اللہ بچاتی. شاہ صاحب ایک بندہ نماز پڑھے اور آنکھوں میں حیا نہ ہو, یہ جلتی, یہ مطلب اس میں وہ نہیں ہے کہ بندہ عبادت کرے مصلی پہ کھڑا ہو اور آنکھوں میں حیا. سبحان اللہ. ناظرین, آدمی نماز بھی پڑھے اور بے حیائی سے بچے بھی نہ, پھر نماز کا کوئی فائدہ نہیں ہے. نماز کے فائدے لینے ہیں ہمیں. ہمارے ساتھ ایک اور معزز کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی علی مدد. مولا علی مدد. کون کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں مانچسٹر سے بول رہا ہوں. میرا نام ہے زویب حسن تور. جی تور صاحب. ہاں جی. اور میں نے صرف کانسیپٹ نہیں سی, آپ کا پروگرام بہت ہی اچھا چل رہا ہے, ہم بھی دیکھ رہے ہیں. جی آپ کا آواز کلیئر کو نہیں آ رہا, اور تھوڑا سا اونچا بول سکتے ہیں پلیز؟ جی بہت مہربانی, آپ اپنے ٹی وی کی آواز بلند کر لیں, ہم تو پوری آواز سے بول رہے ہیں. اچھا جی, آپ کے ٹی وی کی آواز میں کوئی گڑبڑ ہے, وہاں چیک کرائیں آپ کسی مکینک کو. یقیناً آپ کی گفتگو جاری ہے اور لوگ سن رہے ہیں مسلسل, اور ہم ان کے شکر گزار ہیں. یقیناً ہم کوشش کرتے ہیں, ممکن ہے کہ ہمارے کنٹرول روم سے آواز کا کوئی مسئلہ ہو تو انشاءاللہ آپ تک
پہنچ جائے گی, یہاں سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ آپ کے علاقائی معاملہ ہے یہ. جی قبلہ, من عرف نفسہ, جی ہم اپنے آپ کو پہچانیں گے تو اپنے امام کو پہچان لیں. کیا یہ سید اتنے ضروری ہیں؟ بچے کی میں نے مثال دی, کتب میں لکھا ہے مرنے کے بعد لوگوں کو یا علی کی زیارت ہوتی ہے, بے شک لکھا ہے, آپ بھی فرما رہے ہیں بے شک. میرا پھر یہ سوال, مرنے ہے سے پہلے بھی کہیں روایت میں ملتا ہے کہ نزع کے عالم میں بھی ہر شخص جو ہے موت کے وقت جو ہے جی مولا کی زیارت کرتا زیارت ہے, کرتا ہے. یعنی اگر اگر محبت کرنے والا ہے تو اس کی آسانی سے روح نکل جاتی ہے, اگر نفرت کرنے والا ہے تو اور مشکل میں گرفتار ہوتا ہے. تو اب میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے, بچپن میں بھی مولا ملتے ہیں, نزع کے وقت میں ملتے ہیں, جوانی میں کیوں نہیں ملتے ہیں؟ بہت امپورٹنٹ, بہت اہم. اس کے لیے یہی ہے, ہمیں اپنے آپ کو پہچاننا ہوگا, ہمیں اپنی بیس پہ جانا ہوگا, ہم کہاں سے آئے ہیں, ہم کیا تھے, ہماری اوقات کیا ہے, ہم کیا مطلب تیس مار خان ہے, مطلب ایک مر جائے انسان, مر جائے کوئی ہاتھ لگا لے غسل مس میت واجب ہو جاتا ہے. اوقات جس طرح ہم اپنی بنائے پھرتے ہیں, بھائی فلانا آ گیا جو فلانا, بھرم ہمارے بہت ہیں اور حقیقت میں کرم ہم اپنے آپ پہ کچھ بھی نہیں کر رہے. آپ صحیح فرما رہے, جب ہم اپنی بیس کو سمجھیں گے, سوچیں گے نہیں یار میں کیا تھا, انہوں نے اتنا کرم کیا میرے ذہن اور دل میں, اپنی پاک محبت کو یہاں راج کرنے کا موقع دے دیا, مجھے اپنی محبت کے قابل بنا دیا, میں کیا تھا میری آگے. اب جب یہ سوچ آئے گی, اس پہ بھی میرے ذہن میں بات آ گئی تھی, پھر میرا ٹاپک لمبا نہ ہو جائے, مگر میں یہی کہوں گا کہ کم از کم بندہ اپنی حقیقت کو پہچانے اور اپنے اینڈ کو بھی پہچانے. یہ کہنا تو نہیں چاہیے, یہ خام خیالیاں ہیں کہ آگے یوں ہو جائے گا, آگے یہ ہو جائے گا, آگے یہ ہو جائے گا, آگے کا کس نے دیکھا, وہ تو انہوں نے فرمایا کہ اگر اس وقت اگر اس وقت کچھ نہیں ہو رہا تو کبھی کچھ نہیں ہوگا. لیس الانسان الا ما سعى, ہمیں اسی وقت اپنے اسی وقت بدلنا ہے. یقیناً اگر ہم امام زمانہ کے پیروکار ہیں تو ہمیں ابھی بدلنا ہوگا, ہمیں انتظار نہیں کرنا ہے ان کے ظہور کا. ہمارے ساتھ ایک اور معزز کالر ہیں, السلام علیکم. السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام. جی آپ سے بات ہوئی تھی اور جی لائن ڈراپ ہو گئی ہے, پھر انشاءاللہ بات ہوگی. جی نیکسٹ کالر ہیں ہمارے ساتھ, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے ہیں؟ قمر عباس بات کر رہا ہوں. قمر عباس صاحب جی آپ ہمارے ساتھ ہیں, اہل بیت کے ساتھ ہیں, فرمائیے. سر امام زمان اسد اسلام کا ایک سوال سنانا چاہوں کہ امام فرما دیا گیا ہے میرے گھر ہمارے اہل بیت کے لیے بنا ہوا ہے کہ مدام بنا ہوا جی. آپ کی آپ کو بہت شکر گزار ہوں. آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی, تھوڑا ٹی وی اپنا اگر آپ بند کر دیں گے, ٹی وی کی آواز بند کر دیں گے تو آپ کی آواز صاف سنائی دے گی ہمیں. جی ٹی وی کی آواز بند رہے, امام علیہ السلام کا فرمان ہے جی کہ میرا کر ہمارے لیے بیت جی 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 تو یقیناً آپ کا پروگرام میں ہر روز سنتا ہوں, بہت مزہ آتا ہے. اللہ رب العزت کی خیر فرمائے اور علماء حق کا سایہ ہمارے سر پہ. الہی آمین, الہی آمین. شکریہ ظفر بھائی, مجھے بھی دو یاد رکھنا اور قبلہ صاحب سے بھی استعمال کرنا. خوش رہیں, آباد رہیں. بہت خوبصورت بات کی کہ امام زمانہ نے فرمایا کہ ہمارے لیے باعث زینت بننا باعث شرمندگی نہ. ہمارے ساتھ مزید کالر ہیں اگر آپ کی اجازت ہو تو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ظفر بھائی. جی نقوی صاحب, آپ کے مہمان قبلہ صاحب کو اسلام اور پرسا جی. ظفر بھائی آپ بات کر رہے تھے کربلا اور امام زمانہ جی, ہم تو یہ ہر وقت دعا مانگتے ہیں کہ یار اب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے, بے شک دل میں کلی ولائے علی کی کھلی رہے, کھلی رہے, دنیا کی خوشیاں نہ ملیں کوئی غم نہیں, مگر مجھ کو غم حسین کی دولت ملی, دولت رہے. ملی رہے, الہی آمین جی. ہم تو یہی دعا مانگتے ہیں ہر دم. بے شک قلعہ صاحب آئے ہیں, ان سے اکثر پچھلے پروگرام میں ایک دفعہ بات ہوئی تھی جی. قلعہ صاحب میں آپ سے سوال صرف یہ کہوں گا, صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اندر ہر آدمی کوشش کر رہا ہے امام زمانہ کے آنے کی اور منتظر ہے, اور یہ بھی کہتا ہے دعا مانگتا ہے کہ میں 313 میں شامل ہو جاؤں, لیکن جب
دیکھا جائے تو ہم اپنے گھروں میں دیکھتے ہیں تو ہمیں زمانہ کے اندر آنے کے بٹھانے کے لیے ہمارے پاس کوئی ایسی جگہ ہی نہیں کہ ان کے اسٹیٹس کے مطابق ہم بٹھا سکیں, یا ان کے اسٹیٹس کے مطابق ان کو گھر میں ہی ملاقات ان کے ویلکم کر سکیں. تو کیا کوئی ایسا طریقہ ہے آپ کے پاس یا کوئی ایسا انداز بتا دیں مومنین کو جو امام زمانہ کے منتظر ہیں کہ وہ ان کا ایک اپنا سٹیٹس ہے, ایک مقام ہے, اس مقام کے لیے اب پاکستان میں اگر یا کسی ایم این ایم بی اے کو ملنا ہو تو ہم اپنی کتنی تیاری کر کے جاتے ہیں اور کتنا اپنے آپ کو صحیح کر کے اور تمیز سے بولنا یہ وہ سب کرتے ہیں, اخلاق بتاتے ہیں, لیکن جب ہم دیکھتے ہیں امام زمانہ کی بات آتی ہے تو ہمیں وہ سٹیٹس کو باہر رکھنے کے لیے آپ تھوڑا سا ہمیں گائیڈ کریں کہ وہ سٹیٹس کیا ہوگا جس کے لیے ہم امام زمانہ کی قیامت کے انتظار ہیں, ان کو کس طریقے سے ویلکم کرنا ہوگا اور ہمارے اندر وہ کون سی جستجو وہ جذبہ وہ روح کی بیدار کی کون سی ہوگی جس سے ہم ان کو ویلکم کر پائیں گے. تھینک یو جی, مہربانی, شکریہ جی. نقوی صاحب کا بہت اچھا سوال, بڑے اچھے اچھے سوالات یہ کرتے ہیں, لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے دو تین پروگرام سوالات کیے, بلکہ ان کے سوال کا ایک پیش خیمہ بنا دوں کہ انہوں نے جیسا کہ فرمایا کہ ہم کسی ایم این اے ایم پی او کو دعوت دیتے ہیں اور وہ جب گھر آتا ہے تو ہم بڑی تیاریاں کرتے ہیں, یہ بھی ہو وہ بھی ہو, کوئی ایسی چیز نظر نہ آئے, لیکن جب ہم اپنی معنوی زندگی میں جاتے ہیں تو ہم کہہ تو رہے ہوتے ہیں کہ امام زمانہ کا جلد ظہور ہو, دعائے امام زمانہ بھی پڑھتے ہیں, لیکن تیاری ہم کوئی نہیں کر رہے. نقوی صاحب کے سوال کا پیش خیمہ یہی بنتا ہے. بالکل ایسے ہی, بہت انہوں نے اہم سوال کیا مگر اس کا جواب ہم مسلسل ساتھ ساتھ چلا رہے ہیں. یہاں ایک نقوی صاحب کو میں عرض کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے کہا جو منتظر ہیں, میں معذرت کے ساتھ ان کی خدمت میں عرض کروں گا, جو نہیں پوری کائنات منتظر ہے, نباتات منتظر, جمادات منتظر, صرف انسان صحیح معنی منتظر نہیں بن رہے, ورنہ پوری کائنات کا ذرہ ذرہ منتظر ہے. ایک روایت بتاتا جاؤں کہ سرکار جب تشریف لائیں گے, جس طرح سرکار ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک پر ضرور نے کلام کیا تھا, بعین ہی ضرور قائم پہ پتھر بول کے کہیں گے قائم کو, آقا یہ اللہ کا دشمن, تیرے گھر کا دشمن ہمارے پیچھے چھپا ہے, اجازت تیری کیا ہے. دیکھیں پتھر وہاں بھی بولیں گے, اس کا مطلب منتظر ہیں سارے, صرف جو نہیں. ہم انسانیت کو انتظار کے اس لیول پہ لانا چاہ رہے ہیں, ہم چاہتے ہیں انسانیت, خاص طور پہ مومنین اور پوری انسانیت سب کے لیے ہے, کیونکہ بہار الانوار مجلسی صاحب نے 12ویں جلد میں ایک معصوم کی روایت اور حدیث یہاں کوٹ کی ہے, وہ فرماتے ہیں سرکار قائم کے لشکر میں مسلم سے ہٹ کے غیر مسلم کی بھی بڑی تعداد شامل ہونا ہے. یہ مجھ سے ضرور سوال پوچھے گا کہ وہ کیسے. میں ابھی اس سوال کو بھی جاری رکھتا ہوں اور دوسرا سوال ایک اہم بھی کرنے والا ہوں. قبل اس کے کہ میں سوال کروں, ہمارے ساتھ کالر ہیں, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ارے کیا بات ہے, ابھی پتھروں کے بولنے کی بات کر رہے تھے, قبلہ قبلہ پھر نکل گیا قبلہ حضرت, تو اور آپ کی کال بھی آ گئی, کیا بات ہے جی انیس بھائی. بہت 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 شکریہ, میں قبلہ کا بہت سلام پیش کرتا ہوں, اور بہت ہی خوبصورت آپ نے موضوع آج آپ نے لیا ہے. حقیقت میں فی زمانہ یقین کری ظفر, اس کی بے تحاشا ضرورت ہے. بے شک ہم دعائیں امام زمانہ مانگتے ہیں, بس صرف مانگتے ہیں, لیکن وہ حضور سما اندر نہیں ملتا ہے. ہم نماز پڑھتے ہیں لیکن ہمارے دل ایک دوسرے ساتھ نہیں ملتے. حقیقت میں بالکل میں آپ سے ایک بات سچ بتا رہا ہوں, میں غلط نہیں کہہ رہا ہوں. ہم ایک دوسرے کے نزدیک بیٹھے ہوتے ہیں, نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں, مستقبل کرتے ہیں, لیکن ہمارے دل نہیں مل پاتے. ارے سرکار اب تو انیس بھائی, اب تو وہ برابر میں بیٹھ رہے ہوئے بہت دور ہو جاتے ہیں اور بہت دور والے بہت نزدیک ہو جاتے ہیں اس فون ڈیوائس کے ذریعے. میری بات آپ سنیے پوری. دیکھیے اگر ہمیں انتظار کرنا ہے امام الزمانہ کا, جیسے آپ نے موضوع رکھا ہے کربلا اور امام الزمانہ, تو اس کے لیے سب سے پہلے مجھے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا, نہ کہ میں یہ تنقید کروں فلانا ہی کر رہے ہیں, فلانا ہی کر رہے ہیں, فلانا ہی کر رہے ہیں, ہم گیدری میں جاتے ہیں تو یہ ہوتا ہے, ہم گیدری وہ فلانے جاتے ہیں یہ ہوتا ہے. میں اپنے آپ کو دیکھوں کہ میں کیا کر رہا ہوں. اگر میں اپنے آپ کو صحیح ٹھیک کروں گا جبھی تو ایک معاشرہ تشکیل ہوگا, ورنہ تو ہم تنقید ہی کرتے رہتے ہیں, ایک دوسرے پہ انگلی اٹھا دیتے ہیں, فلانا یہ کر رہا ہے, فلانا مولانا یہ کر رہا ہے, فلانا
ابھی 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 یہی گفتگو ہو رہی تھی کہ پہلے اپنے آپ کو پہچاننا ہے پھر امام زمانہ خود ہی. اب دیکھیں میں مثال دیتا ہوں, میں مثال دے رہا ہوں, اپنی مثال دے رہا ہوں, اپنی مثال دے رہا ہوں. صرف ایک سیکنڈ کے لیے, ابھی میرے بیٹے کی شادی ہوئی, اس میں میں نے مستقبل سے کہا ولیمے میں, میں نے کہا بھائی بالکل, ہلو جی جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل آ رہی ہے, پوری آ رہی ہے. میں نے کہا بالکل سیپریٹ, بالکل سیپریٹ رکھنا ہے, خواتین علیحدہ اور وہ مردوں کا علیحدہ ہونا چاہیے تاکہ بالکل بے پردگی نہیں ہو, اور یہی ہمیں اسلام نے سکھایا ہے اور یہی ہمارا منظور ہونا چاہیے, نہ کہ صرف ہم دور بجا رہے ہیں, ناچ رہے ہیں, گا رہے ہیں, تو اس سے کوئی ہمارے امام خوش تھوڑی ہو رہے ہیں. اور میں نے اب بہت جگہ پہ یہ دیکھا ہے, کافی لوگوں میں چینج آ رہی ہے, لیکن آہستہ آہستہ آتے آتے ہی رہے گا. لیکن سب سے پہلے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے معاشروں کو تشکیل کریں, اپنے گھر کو تشکیل کریں, ہم اپنے گھر سے شروع کریں, بجائے اس کے دوسروں کو تقسیم کریں یا دوسروں کے بارے میں بات کریں, یہ ایسا ہونا چاہیے, ایسا ہونا چاہیے. تو یہ ایسا تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا جب تک میں اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کروں گا. میں اپنے آپ ہی اگر میں خود ہی جھوٹ بولوں گا اور میں کہوں گا تو کوئی جھوٹ بولنا بہت بڑی بات ہے, میں خود ہی غیبت کروں گا, میں کہوں گا غیبت کرنا بہت بڑی بات ہے, تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اس سے میرا اپنا نقصان ہے. اس میں ڈبل ڈبل میں گناہ میں ملوث ہو سکتا ہوں. تو اس سلسلے میں بہت اچھا پروگرام ہے, میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں, آپ نے مجھے اتنا وقت دیا, بہت بہت شکریہ آپ کا. جی انیس بھائی بڑی مہربانی. جی سر ہماری گفتگو جاری تھی امام زمانہ کے حوالے سے. اچھا دوسری بات یہ کہ میں جو سوال کرنا چاہ رہا تھا, اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ایک سلسلہ جاری رہتا ہے گفتگو کا اور وہ بریک لگ جاتی ہے جب کوئی سوال آ جاتا ہے یا کوئی کال ایسی آ جاتی ہے جو یعنی اس موضوع سے متعلق نہیں ہوتی یا جو گفتگو چل رہی ہوتی ہے اس زاویے سے کوئی بات نہیں ہو رہی ہوتی تو وہ پھر چلا جاتا ہے لاشعور کی طرف. تو میں سوال یہ کرنا چاہ رہا تھا آپ سے کہ ہمارے امام زمانہ کا تعلق حضرت عیسیٰ سے بہت گہرا ہے, تو اس دور میں ہم اگر دعوت دیں اپنے عیسائی بھائیوں کو اور اس زاویے سے دعوت دیں تو وقت کی ضرورت نہیں ہے یہ؟ جی پھر عرض کروں گا, بہت خوب کمال, سب کو تو دعوت دینی چاہیے لیکن جس شخصیت کے ساتھ ہمارا گہرا تعلق ہوگا, امام زمانہ کے پیچھے نماز پڑھیں گے وہ, تو ان لوگوں کو دعوت فکر دینی چاہیے. جی ماشاءاللہ سید صاحب, میں پاکستان تو کافی عرصے سے پڑھ رہا ہوں, جی 10-12 سال ہو گئے. میں اس حسینی فورم سے تو میں اپنے مومنین کو بیدار کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. صحیح. میرا اپنا دل کہتا ہے کہ میرے امام نے مجھے اگر یہاں بھیجا ہے تو اس فورم سے انشاءاللہ کرسچن کمیونٹی تک بھی میسج جائے گا, اور میری کوشش ہوگی کہ میں اس کمیونٹی میں بھی, دیکھیں ظاہری ہمیں خوش لوگ نظر آئیں گے سید, اندر سے ٹوٹے ہیں, اندر سے لوگ بکھرے ہیں, اندر سے لوگ پریشان ہیں. ایوری باڈی وانٹس چینج, ہر بندہ چاہتا ہے کوئی تبدیلی آئے. صحیح. تو خاص طور پہ اگر کرسچن کمیونٹی جو اس وقت بہت اچھے لوگ ہیں, ان میں کافی زیادہ اچھے لوگ ہیں, اگر ان میں یہ پیغام حق ڈلیور کیا جائے کہ بھی آپ کے ایک دور آئے گا اور اس طرح ہوگا, باقی انتظار کا نظریہ تو یہودیوں میں بھی شاسن موجود ہے. تو یقیناً کسی نہ کسی شخصیت کا انتظار کر رہا ہے ہر مذہب بالکل ایسا ہی ہے. تو عیسیٰ کا تو ویسے ہی گہرا تعلق ہے, بہت گہرا, نبوت پیچھے امامت آگے, ویسے ہی گہرا تعلق ہے. تو امام زمانہ کے حوالے سے ہمارے دیگر پروگرام بھی جاری رہیں گے اور انشاءاللہ ہمارا یہ سلسلہ ابھی کئی دن چلے گا اس حوالے سے, اور ہم چاہیں گے کہ آپ لوگ شریک ہوں, لیکن آج ہم آپ سے معذرت چاہیں گے کہ وقت اپنے اختتامی مرحلوں میں داخل ہو رہا ہے. تمام وہ کالرز حضرات جو ابھی کال کرنے کا سوچ رہے ہیں, انشاءاللہ کل اسی وقت کال کیجیے گا. ہم آخر میں قبلہ سے یہی درخواست کریں گے کہ امام زمانہ کی غیبت میں اس وقت جو ہماری ذمہ داریاں ہیں ان کے حوالے سے اگر کچھ ارشاد فرما دیں. کل میں نے برمنگھم میں مجلس پڑھنی ہے, جی تو کوشش کرتے ہیں, یا ان کو کہیں گے تھوڑا سا لیٹ کر لیں تو میں پروگرام آپ کا مس کرنا نہیں چاہتا. صحیح, وہ ابھی سیٹلمنٹ کرتے ہیں, میں آپ کی خدمت جی کرتا ہوں. ذمہ داریاں ہماری اپنی ذات کو ٹھیک کرنے سے ہی شروع ہوتی ہیں. صحیح, جس طرح انیس صاحب فرما رہے تھے, جی اپنی ذات سے دوسروں کی تنقید کی وجہ اپنی ذات سے ہی شروع ہوتی ہے تیاری. جب ہمارے ذہن میں ایک تصور آ جائے گا, میں مثلاً ایک چھوٹی سی پھر ایک مثال دینا چاہوں گا, میں یہاں گاڑیوں پہ دوست یہاں لے کے پھرتے ہیں مجالس کے لیے,
मैं उनसे पूछता हूँ यहाँ 60 की स्पीड है तो आप 61 क्यों नहीं कर रहे, 62 क्यों नहीं कर रहे? तो वो कहते हैं कैमरे लगे हैं, शाह जी हम एक्सीड नहीं कर सकते, इसी स्पीड में हमने रहने। फिर मैं आज करता हूँ उनकी खिदमत में जो बैठे हूँ, इन कैमरों पे इतना बिलीवनेस आपका है, इतना यकीन कर रहे हैं कि ये कैमरे अगर स्पीड बढ़ा लिया तो ये इतना का प्रॉब्लम होगा, चालान होगा, लाइसेंस भी कैंसिल हो सकते हैं। तो क्या एक परवरदिगार की तरफ से भी हमारे ऊपर कोई कैमरा नहीं है जिसको ऐनुल्लाह कहते हैं, ऐनुल्लाह फिलालमीन कहते हैं? ऐनुल्लाह फिलालमीन है तो फरमा रहे हैं कि हमारा दस्त शफ़क़त तुम्हारे साथ मौजूद है, अगर हम अपना हाथ हटा लें तो दुश्मन तुम्हें खा जाए, कोई मौजूद मौजूद है ना, तो क्यों ना हम जैसे वो फरमा रहे थे एक एमएनडी एमपीए का जिस टाइम सरकार इस वक्त। अब मुझे शेर याद आ गया, अल्लाह जाने किस शायर का है, लेकिन कमाल है कि हट जाए गर इमाम जमा दरमियान से, लाखों बलाएं टूट पड़े आसमान से, शायद उस्ताद कमर जलाल भी का। जी क्या बात है, क्या बात है, देखिए इसके पीछे कितनी गहरी बात जी है। किस जात अकदस ने बलाओं को हम तक आने से रोका, रोका हुआ कौन है, बैरियर अल्लाह है। कितना बड़ा मोहसिन है, हम तक बलाई नहीं आने दे रहा, हम हमारे ऊपर रहमतों का नजूल परवरदिगार का हो रहा है, हम बिला खौफ खतर आजादारी के सिलसिले जारी रखे हैं, कितना बड़ा मोहसिन। अच्छा, कितने जुल्म हो गए और आजादारी का सिलसिला रुक नहीं रहा बल्कि बढ़ता चला जा रहा है, ये भी तो जज्बे वहीं से आ रहे हैं। एग्जैक्टली, ये शासब उन मुकद्दस आंसुओं का असर है कि जो पर्दे गहमत में बह रहे हैं, वो बड़ा मोहसिन है हमारा। हम अपनी जिंदगी के जिस मोड़ पे देखेंगे सरकार के एहसान ही एहसान है, और कल इंशाल्लाह मैं अर्ज करूंगा हल जजाउल एहसान इल्लल एहसान, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर एक मोहसिन के हम पे इतने एहसान है, हमारा एहसानों का बदला क्या है उसके साथ। यकीनन हमारे इस प्रोग्राम में सदाए करबला में हमारे साथ शरीक थे सफीर अमन खतीब अहले बैत असद बुखारी साहब, और यकीनन कल इस मौजू पे बात होगी अगर क़िबला तशरीफ़ लाए तो इसी मौजू पे बात होगी कि एहसान का बदला सिर्फ एहसान है, और इंशाल्लाह कल इस बात को भी हम आगे बढ़ाएंगे कि आंसू की ताकत क्या होती है। आज देख रही है कायनात के आंसुओं की ताकत क्या होती है, वो सैयद सज्जाद जिन्होंने करबला के बाद आंसू बहाए हैं और खून के आंसू बहाए हैं, उन आंसुओं ने पूरी कायनात में कौन सा इनकलाब बरपा कर दिया। आज अगर पूरी कायनात के गोशे गोशे से अफ्रीका के जंगलों से ऑस्ट्रेलिया कनाडा अमेरिका लंदन दुनिया का कोई मुल्क ले लें, कोई मुल्क ऐसा नहीं है जहाँ से लब्बैक या हुसैन की सदाएं बुलंद ना हो रही हों। हम शुक्रगुजार हैं खतीब अहले बैत सैयद असद बुखारी साहब के कि हमारे साथ शरीक गुफ्तगु रहे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, कल फिर इसी वक्त मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़, या अली मदद।